बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 अप्रैल 2021 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात और बदलते कानून की बर वक्त खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइएगा ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी। बात होगी रमज़ान की, नए कानून की, बात होगी इकामा की, बात होगी सफरी पाबंदियों की रेड लिस्ट की। इसके अलावा और भी बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। खमीस मुशैत पर हौसियों का हमला नाकाम, 2 ड्रोन्स तबाह कर दिए गए। इत्तेहादी फोर्सेस की एयर कमान ने हौसी बागियों की जानब से सऊदी अरब के शहर खमीस मुशैत पर किए जाने वाले ड्रोन हमलों को नाकाम बना दिया। वेब न्यूज़ खबर के मुताबिक जुमेरात की शब इत्तेहादी फोर्सेस ने यमन में ईरान नवाज हौसी बागियों की जानब से खमीस मुशैत पर 2 धमाका के ड्रोन के जरिए हमला करने की कोशिश नाकाम बनाई, जिसे इत्तेहादी फोर्सेस ने बर वक्त नाकाम बनाया। रमज़ान में उम्रा ज़ायरीन और नमाजियों के लिए नई ईद सर्विसेज। सऊदी अरब में मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी रमज़ान के दौरान उम्रा ज़ायरीन और नमाजियों को 40 से ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक सहूलतें फराहम करेगी। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक उम्रा ज़ायरीन और नमाजी मस्जिद अल हराम के सहनों दलानों में रमज़ान के दौरान नई सहूलतों से फ़ायदा उठा सकेंगे। इसके अलावा जनरल प्रेसिडेंसी के अहलकारों को मालियाती, इंतज़ामी और दीगर काम अंजाम देने की सहूलत होगी। मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी की जनरल प्रेसिडेंसी अपने तमाम अमूर तेज़ी से डिजिटल सर्विस में मुंतकिल कर रही है। इंतज़ामिया ने डिजिटल सर्विस गाइड जारी कर दी है, जिसमें बताया गया है कि डिजिटल सर्विस से बराह रास्त किस तरह से फ़ायदा उठा सकते हैं। अल-हरमैन एप्लीकेशन मुक़द्दस मसाजिद की एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म में से एक है। इसका मकसद सऊदी विजन 2030 के सिलसिले में जनरल प्रेसिडेंसी की हिकमत अमली को मुकम्मल करना है। इस एप्लीकेशन की बदौलत उम्रा ज़ायरीन और नमाजी जुमे के खुतबे को मुशाहिदा कर सकेंगे, 5 नमाज़ों के बराह रास्त मनाज़िर देख सकेंगे। इसके अलावा कई ज़ुबानों में इसके तर्जुमे और इसके आदाब और अहकामात वो भी सीख सकेंगे। जनरल प्रेसिडेंसी ने एक उर्शदनी सर्विस भी मुतारिफ कर रही है। इसके ज़रिए मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी में किसी भी जगह जाने के लिए आप रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। एक और बड़ी अपडेट शामिल करेंगे। रमज़ान में पैसे भेजने के मराकज़ और बैंकों की टाइमिंग मुकर्रर कर दी गई। सऊदी सेंट्रल बैंक सामा ने रमज़ान, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा की तातुलात की दौरान बैंकों और पैसे भेजने के मराकज़ के औकात जारी किए हैं। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी बैंक रमज़ान में सुबह 10 से दोपहर 4 बजे तक खुले रहेंगे, जबकि पैसे भेजने के मराकज़ सुबह 9 से शाम 5:30 बजे तक वो काम करेंगे। उसके अलावा आपको बताते चलेंगे कि सामा का कहना है कि ईद उल फितर की तातुलात 28 रमज़ान मुताबिक 10 मई पीर की ड्यूटी मुकम्मल करके शुरू होंगी, जबकि बैंक 5 शवाल मुताबिक 17 मई 2021 पीर से खुलेंगे। सामा ने बताया कि ईद उल अज़हा की तातीलात 5 ज़ुल्हिज्जा मुताबिक 15 जुलाई 2021 जुमेरात को ड्यूटी मुकम्मल करके शुरू होंगी, जबकि बैंक इतवार 15 ज़ुल्हिज्जा मुताबिक 25 जुलाई से खुले जाएंगे। नए कानून में बात करेंगे कि खरूज उदा और खरूज नहाई कैसे निकलेगा। सऊदी वज़ारत अफ़रादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने मुलाज़मत के नए कानून में जहाँ गैर मुल्की मुलाज़िम हैं उनको सहूलतें दी हैं, वहाँ कफ़ीलों के मफादात का भी उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ किया है। औकाज़ अखबार के मुताबिक वज़ारत अफ़रादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने मुलाज़मत के नए कानून की गाइड बुक में बताया है कि मुलाज़िम को ये इख्तियार होगा कि वो अपना खरूज उदा खुद निकलवा सकेगा। ताहम इस वीज़े से कफ़ील को मुमकिन नुकसानात से बचाने के लिए ये इख्तियार दिया गया है कि वो गैर मुल्की मुलाज़िम की वीज़ा दरख्वास्त पर 10 दिन के अंदर अंदर एतराज़ रिकॉर्ड कर सकता है। ताहम मोहलत ख़त्म होने के 5 रोज़ के अंदर अंदर गैर मुल्की कारकुन का खरूज उदा वीज़ा निकल सकेगा और वो वैलिड होगा। वज़ारत अफ़रादी क़ुव्वत ने बताया कि गैर मुल्की कारकुन को मल्टीपल वीज़ा वो जारी करने की इजाज़त नहीं होगी। वज़ारत का कहना है कि मुलाज़मत का आपका मुसद्दका एग्रीमेंट होगा, उस पर गैर मुल्की कारकुन वो खरूज उदा वीज़ा नहीं निकाल सकता, यानी कि आपके पास मुसद्दका एग्रीमेंट होना चाहिए। आज आजिर है खरूज उदा वीज़ा आपका कैंसिल नहीं कर सकता, जबकि आजिर भी मुलाज़मीन का खरूज उदा निकाल सकता है। आप खुद भी लगा सकते हैं, आपका कफ़ील भी, लेकिन आपका कफ़ील कैंसिल नहीं कर सकता। आपका छुट्टी है आपकी, उस पर एतराज़ ज़रूर उठा सकता है। वज़ारत अफ़रादी क़ुव्वत का कहना है कि अगर गैर मुल्की मुलाज़िम खरूज उदा वीज़े पर सऊदी अरब से बाहर जाकर मुलाज़मत की बाकी मुद्दत पूरी करने के लिए वापस नहीं आता, तो ऐसी सूरत में वो ख़ुद अपने एग्ज़िट एंट्री अपने वीज़े में तोसीन नहीं कर सकता। उसका इख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ कफ़ील को होगा। इसके अलावा बताते चलें कि फ़ाइनल एग्ज़िट वीज़े से मुतल्लिक़ कहा है कि फ़ाइनल एग्ज़िट कफ़ील निकलवा सकता है और एम्प्लॉय मुलाज़िम ख़ुद भी निकाल सकता है।
کفیل کو 10 دن کی مہلت ہوگی، اس دوران منفی ری ایکشن نہ دینے پر غیر ملکی کارکن فائنل ایگزٹ جاری کرا سکے گا۔ یہ ویزا اجرا کی تاریخ سے 15 دن کے لیے مؤثر ہوگا۔ وزارت افرادی قوت کا کہنا ہے کہ اگر غیر ملکی کارکن ملازمت کے معاہدے کے دوران فائنل ایگزٹ پر چلا گیا تو ایسی صورت میں اسے ملازمت کے لیے سعودی عرب واپس آنے کی قطعاً اجازت نہیں ہوگی۔ اقامہ اور ابشر پر تاریخ پیدائش میں فرق ہے، درست کیسے کریں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں جن پر عمل کرنا سب کے لیے لازم ہے۔ آجر اور اجیر کے حوالے سے بھی قوانین موجود ہیں، ان سے آگہی بھی ضروری ہے۔ ایک شخص نے دریافت کیا ہے کہ اقامہ اور ابشر پورٹل میں تاریخ پیدائش میں فرق ہے، درست کیسے کرواؤں؟ جوازات کا کہنا ہے کہ ابشر پورٹل کے ذریعے جوازات کے زونل افسر سے اپائنٹمنٹ حاصل کر کے مقررہ وقت پر دفتر سے رجوع کیا جائے، جہاں سسٹم میں تاریخ پیدائش درست کر دی جائے گی۔ واضح رہے، سعودی عرب میں کرونا وائرس کی وجہ سے سرکاری اداروں میں آنے سے پہلے اپائنٹمنٹ لینا پڑتی ہے، اس لیے ابشر اکاؤنٹ پر سہولت فراہم کی گئی ہے۔ اپائنٹمنٹ کا پرنٹ آؤٹ یا موبائل پر اسکرین شاٹ لے کر سرکاری ادارے سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ یاد رہے کہ ابشر پر پورٹل پیشگی وقت لینے کے لیے ابشر اکاؤنٹ ہونا لازمی نہیں ہے۔ ابشر کے ہوم پیج پر جا کر آپ لاگ ان کے بغیر بھی اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں ایک سائق خاص فیملی ڈرائیور نے پوچھا ہے کیا فیملی ڈرائیور کا اقامہ مؤسسہ میں ٹرانسفر ہو سکتا ہے؟ جوازات کے ذرائع کا کہنا ہے کہ ذاتی ملازمین جن میں سائق خاص شامل ہیں ان کے اقامہ تجارتی اداروں کے نام پر منتقل نہیں ہو سکتے۔ فیملی ڈرائیور، چوکیدار، خادمہ وغیرہ کے اقامے پر آنے والوں کے لیے جو کہ وہ جوازات کے انڈر نہیں ہوتے، وہ جوازات کے ذریعے تجدید ہوتے ہیں، لیبر آفس کے انڈر نہیں ہوتے، ان پر لیبر آفس کی فیس بھی عائد نہیں ہوتی۔ ذاتی اقامہ ہولڈر کے لیے پابندی ہے کہ ان کے پیشے تجارتی اداروں میں منتقل نہیں ہو سکتے۔ پاسپورٹ کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا کہ چھٹی کے دوران پاسپورٹ چوری ہو گیا، نیا پاسپورٹ بنوانے کے بعد سعودی عرب کس طرح سے آ سکتا ہوں؟ جوازات نے ٹویٹر پر اکاؤنٹ میں بتایا کہ نئے پاسپورٹ پر سعودی عرب آ سکتے ہیں، تاہم اس کے لیے لازمی ہے کہ پاسپورٹ کی گمشدگی کی رپورٹ جو کہ دیگر ڈاکومنٹس ہوں جو دعوے کو ثابت کر سکیں۔ نئے پاسپورٹ پر سعودی عرب آنے کے بعد جوازات کے زونل افسر سے جو آفس ہے اسے ابشر کے ذریعے اپائنٹمنٹ لینے کے بعد تاکہ آپ کے نئے پاسپورٹ کی نقل معلومات کی جا سکیں۔ خروج زدہ ویزے کے حوالے سے ایک شخص کا کہنا ہے کہ اس نے ایگزٹ انٹری ویزا حاصل کیا مگر اسے استعمال نہیں کیا، وقت مقررہ کے اندر ویزے کو کینسل کرا دیا۔ اس صورت میں خروج زدہ کی فیس واپس ملے گی یا نہیں؟ جوازات کا کہنا تھا کہ خروج زدہ ویزا جاری کرانے کے بعد استعمال نہ کرنے پر فیس واپس نہیں ہوتی، نہ ہی اس فیس کو دوبارہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایک بڑی اپڈیٹ، برطانیہ نے پاکستان کو سفری پابندیوں کی ریڈ لسٹ میں شامل کر لیا۔ برطانیہ نے کرونا وائرس کے خطرے کے پیش نظر پاکستان کو بھی سفری پابندیوں کی ریڈ لسٹ میں شامل کر دیا، جس کے بعد وہ پاکستانی جن کے پاس برطانیہ میں رہائشی حقوق نہیں ہیں برطانیہ نہیں جا سکیں گے۔ برطانیہ کی جانب سے اس پابندی کا اطلاق آئندہ جمعہ یعنی کہ 9 اپریل کو ہوگا۔ پاکستان کے ساتھ بنگلہ دیش، کینیا اور فلپائن کو بھی اس فہرست میں شامل کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے پاکستان میں تعینات برطانوی ہائی کمشنر کرسچن نے ٹویٹر پر بتایا کہ انہوں نے کہا کہ برطانیہ کرونا وائرس کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنی سرحدوں کے حوالے سے صورتحال کا بڑی باریک بینی سے جائزہ لیتا ہے۔ اس حوالے سے اپڈیٹ دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کو برطانیہ سفر کے حوالے سے ریڈ لسٹ میں شامل کر لیا گیا ہے۔ کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اشاروں کی زبان کی سہولت۔ سعودی عرب میں کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ انتظامیہ کی جانب سے گونگوں اور بہروں کو اشاراتی زبان میں رابطے کی سہولت فراہم کی ہے۔ ایئرپورٹ نے اپنی ویب سائٹ پر اشاروں کی زبان کی ٹیکنالوجی متعارف کروائی ہے۔ کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ دنیا کا پہلا ایئرپورٹ ہے جو گونگوں اور بہروں کو یہ سہولت فراہم کر رہا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی سہولت سے سعودی عرب میں 10 لاکھ گونگوں اور بہروں کو فائدہ ہوگا۔ ویب سائٹ پر اشاروں کی زبان میں ٹیکنالوجی متعارف کروانے کے لیے ریاض ایئرپورٹ کمپنی نے گونگوں اور بہروں کی ورکنگ ٹیم سے تعاون حاصل کیا اور علاقائی اور بین الاقوامی ایوارڈ جیتنے والی مائنڈ راکس کمپنی نے جدید ٹیکنالوجی پیش کی ہے۔ کورونا کے کیسز سامنے آنے پر 5 شہروں میں 11 مساجد کو بند کر دیا گیا۔ وزارت اسلامی امور نے سعودی عرب کے 5 شہروں کی 11 مساجد کو عارضی طور پر بند کر دیا۔ مساجد میں کرونا وائرس کے مصدقہ کیسز کی تصدیق ہوئی تھی۔ ویب نیوز سبق نے وزارت اسلامی امور کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے بتایا کہ گزشتہ 54 دن میں 441 مساجد کو عارضی طور پر بند کر کے ان کی مکمل سینیٹائزنگ کی، جس کے بعد 416 کو دوبارہ کھول دیا گیا۔ قتل کے 2 مجرموں کو سزائے موت دے دی گئی۔ سعودی وزارت داخلہ نے مقامی شہریوں کے قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر جمعرات کو سعودی شہریوں اور یمنی کے قتل کے مجرموں کو سزائے موت دی ہے۔ سعودی خبرساز ادارے ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ نے اس حوالے سے 2 بیان جاری کیے ہیں۔ پہلے بیان کے مطابق معجب بن حزام العجمی نے اپنے ہم وطنوں محمد بن معجب العجمی اور سلطان بن سالم العجمی کو فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا تھا۔
وزارت داخلہ نے بتایا کہ مفرور قاتل کو فوجداری کی عدالت میں پیش کر دیا گیا تھا، جس نے قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر معجب العجمی کو موت کی سزا سنائی تھی۔ وزارت داخلہ نے دوسرا بیان جاری کر کے بتایا کہ پاکستانی شہری محمد اسماعیل محمد سلیمان نے یمنی شہری احمد محمد الفقی کو تیز دھار آلے سے حملے کر کے قتل کر دیا تھا۔ سیکیورٹی حکام نے مفرور قاتل کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کر دیا تھا۔ فوجداری عدالت نے قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر موت کی سزا سنائی تھی۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔